أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعلمون. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله أن لله عذابا ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا أنهم العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأ منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد. گزشتہ رکوع کے اندر اللہ رب العزت نے ایمان والوں کو نماز کے پڑھنے کی اور صبر کرنے کی تلقین عطا فرمائی تھی، اور اس کے بعد ایمان والوں کی تسلی کے لیے ایک آیت نازل فرما دی، اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اس کے بعد اللہ رب العزت نے کفار کا تذکرہ فرمایا کہ قیامت کے دن کفار کس حال کے اندر ہوں گے. ایمان والوں کا تذکرہ اور کفار کا تذکرہ مکمل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنی توحید کو خلاصے کے طور پہ پیش فرمایا، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تمہارا معبود حقیقی معبود ہے، ایک اکیلا اللہ رب العزت کی ذات ہے، اس کے علاوہ کوئی اور تمہارا معبود نہیں، لا الہ الا ہو، هو الرحمن الرحیم. اس بات کو مکمل کرنے کے بعد آج کے اس رکوع میں اللہ رب العزت اپنی نعمتوں کا ذکر فرما رہے ہیں کہ جب انسان اس بات کو جان لے کہ میرا معبود واحد حقیقی ایک ہی معبود ہے، تو وہ ذات کون ہے اگر اس کو پہچاننا چاہتا ہے تو اس کا پہچاننا بہت ہی زیادہ آسان ہے.
कायनात का हर जर्रा, हर पत्ता, हर मिट्टी का जर्रा, हर चीज अल्लाह रब्बुल इज्जत का पता बता रही होती है। लिहाजा इस कायनात में जिस चीज में तुम गौर करना शुरू करोगे, उस चीज के अंदर तुम्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात नजर आएगी। चुनाचे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहां पर चंद मिसालों को उनमें से बयान फरमाया कि तुम अगर इनके अंदर भी गौर करोगे तो तुम्हें वो हकीकी माबूद जिसको तुम्हें मानना है और जिस पर ईमान लाना है उस हकीकी माबूद का पता चल जाएगा। और हकीकत यही है कि वाकई कायनात की छोटी सी चीज के अंदर भी अगर गौर किया जाए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात को पहचानना बहुत आसान हो जाता है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि हजरत अल्लाह रब्बुल इज्जत के वजूद पर कोई दलील तो दें ऐसी कि हमें भी पता चले कि वाकई अल्लाह रब्बुल इज्जत इस कायनात के मालिक और खालिक हैं। वो समझ रहा था कि इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह कोई बहुत बड़ी दलील देंगे, इस आसमान और जमीन का निजाम मुझे समझाएंगे। मगर इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने करीब में एक शहतूत का दरख्त था उससे एक पत्ता तोड़ के बताया कि ये एक दरख्त का पत्ता, शहतूत का पत्ता, ये भी अल्लाह रब्बुल इज्जत को पहचानने के लिए काफी है। उसने कहा हजरत वो कैसे? कहा कि देखो ये शहतूत के दरख्त का पत्ता रेशम का कीड़ा खाता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उससे रेशम को निकालते हैं। ये शहतूत का पत्ता हिरनी खाती है तो उसके पेट के अंदर उसकी नाफ में अल्लाह रब्बुल इज्जत मुश्क उतार देते हैं। यही पत्ता अगर एक बकरी खाती है अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके थनों में दूध को अता कर देते हैं। तो ये कौन जात है जो एक ही चीज के पैदा करने वाली कि एक ही चीज मुख्तलिफ अफराद खा रहे हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनसे मुख्तलिफ चीजों को पैदा फरमा रहे हैं? कोई जात तो है जो इस काम को कर रही है। दुनिया की बड़ी से बड़ी फैक्ट्री में आप चले जाएं, बड़ी से बड़ी मशीनरी लगी हो, जो चीज डालेंगे उससे वही चीज प्रोडक्शन निकलेगी। ऐसा नहीं हो सकता कि आप मटीरियल एक ही डालें और प्रोडक्शन मुख्तलिफ तरीकों की हो रही हो। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का वाहिद एक कारखाना है दुनिया के अंदर, जहां एक ही चीज है इनपुट के तौर पे, एक ही चीज अंदर जा रही है और उससे जो आउटपुट निकल रहा है वो मुख्तलिफ किस्म की चीजें हैं। तो एक शहतूत का पत्ता भी हकीकतन अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात को पहचानने के लिए बहुत है। हजरत शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि हजरत आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत को कहां देखा? हज़रत शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने तफसील के तौर पे, बड़ी लंबी उनकी एक नज़म है, एक हम्द बारी ताला है, जो हज़रत शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने उसके अशार की सूरत में जवाब दिया। हज़रत ने फरमाया मैंने तुम्हें देखा है कुरआन के सिपारों में, मैंने तुम्हें देखा है कुरआन के सिपारों में, और आगे फरमाया कि मैंने तुम्हें देखा है इस दुनिया, मैंने तुम्हें देखा है कुरआन के सिपारों में, जमीन की लहरों में और आसमान की फलकों में। ये मुख्तलिफ चीजें इमाम हज़रत शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह ने वहां पे बयान फरमाई, फरमाया कि मैंने वाकई अल्लाह रब्बुल इज्जत को देखा है तो इस कायनात की हर चीज के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे नजर आए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी यहां पर उनमें से चंद मिसालों को बयान फरमाया। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं इन नफी खल्क समावात, बेशक आसमान और जमीन के बनाने में। ये बहुत सारी अल्लाह ने मिसालें बयान की, आखिर में फरमाया ला आयातिन, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बड़ी निशानियां मौजूद हैं किसके लिए, लिकौमी याकिलून, उस कौम के लिए जो अकल रखती है। अगर इंसान वाकई अपनी अकल की बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल इज्जत को पहचानना चाहता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मिसालें दी। पहली मिसाल फी खल्क समावात वल अर्ध, आसमान और जमीन के बनाने में अल्लाह रब्बुल इज्जत की निशानी है। हम देखो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सात आसमान बनाए, सात जमीनें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनाई। इन सात आसमानों और सात जमीनों को बनाने में, इतनी बड़ी जमीन, इतने बड़े आसमान बनाए, कोई आसमान किसी सुतून के साथ मुअल्लक नहीं है, बगैर सुतूनों के आसमान खड़ा है। इंसान कोई छोटी सी भी इमारत बनाता है तो उस इमारत के अंदर सुतून होते हैं, बड़ी इमारत बनाए तो उसके अंदर बेतहाशा सुतून होते हैं। हमारी इस मस्जिद का हॉल देख लें, कितने बेतहाशा सुतून लगे हुए हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस मस्जिद से सैकड़ों गुना बड़ा आसमान बना दिया और उस आसमान के अंदर एक भी कहीं पर सुतून मौजूद नहीं है। इस बात में गौर करें कि कौन जात है जो इस इतने बड़े आसमान को थाम के रखी हुई है। फिर एक आसमान नहीं बनाया, दो नहीं बनाए, सात आसमान एक के ऊपर एक बनाए।
پھر اسی طریقے سے ایک زمین نہیں بنائی, پہلی زمین, اس کے نیچے دوسری زمین, اس کے نیچے تیسری زمین, سات زمینیں اللہ رب العزت نے بنائی ہیں, اور ان ساتوں زمینوں کے اندر سات زمینوں میں مختلف قسم کی مخلوقات رہتی ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہر زمین پر اللہ رب العزت کے لشکروں میں سے ایک لشکر ہے. ہمیں نظر نہیں آ رہا, ہم پہلی زمین کے اوپر ہیں, مگر اس کے نیچے چھ زمینیں اور موجود ہیں جن کے اوپر اللہ تعالیٰ کے لشکروں میں سے مختلف لشکر موجود ہیں. ہم اگر دیکھیں دنیا میں چھوٹا سا کوئی گھر ہو, اس کو دیکھ کے ہم کہتے ہیں کہ جی بڑا خوبصورت ہے, کس نے بنایا؟ یہ کس نے بنایا کا سوال خود بتا رہا ہے کہ ہماری عقل کہتی ہے کہ خود بخود کوئی چیز نہیں بن سکتی. جب چھوٹا سا گھر خود بخود نہیں بن سکتا تو اتنی بڑی کائنات, اتنے بڑے آسمان اور زمین بغیر کسی پروردگار کے, بغیر کسی بنانے والے کے کس طریقے سے بن سکتے ہیں؟ لہذا فی خلق السماوات والارض, آسمان اور زمین کے بننے کے اندر اللہ رب العزت کی بڑی نشانیاں موجود ہیں. آگے فرمایا واختلاف اللیل والنہار, دن اور رات کے آنے جانے کے اندر بھی بڑی اللہ رب العزت کی نشانیاں ہیں. کیسے نشانیاں ہیں؟ آج کی سائنس یہ بات کہتی ہے کہ زمین جو ہے وہ دنیا کے زمین جو ہے اس کائنات میں وہ اپنے ایک مدار کے اوپر, ایک ایکسس کے اوپر گھوم رہی ہے. یہ معلق ہے, ایسا نہیں ہے کہ کسی چیز کے اوپر ٹکی ہوئی ہے, یہ معلق ہے, اسپیس کے اندر, خلا کے اندر معلق ہے, اور یہ مستقل گھومتی جا رہی ہے. آپ غور کریں اس زمین کو کس نے تھام کے رکھا ہوا ہے؟ ہم میں سے کوئی ایک بھی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہم چند سیکنڈ کے لیے ہوا میں معلق ہو سکتے ہیں, نہیں ہو سکتے. مگر اللہ رب العزت نے اس زمین کو ہوا کے اندر تھام کے رکھا ہوا ہے, معلق رکھا ہے خلا کے اندر, اور پھر اس کے بعد یہ زمین مستقل گھوم رہی ہے. اگر یہ زمین کی رفتار تھوڑی سی تیز ہو جائے تو سب کے سب اس دنیا کے اندر مر جائیں. سائنسدان کہتے ہیں آج یہ بات کہ اگر اس زمین کی رفتار, جس رفتار سے یہ گھوم رہی ہے, تھوڑی سی رفتار بڑھ جائے تو سارے افراد جو دنیا کے اندر ہیں چکر کھانے کی وجہ سے مر جائیں گے. تو اس زمین کو اتنے سینکڑوں سال سے چلتی بھی آ رہی ہے, کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اس زمین کی رفتار بڑھی ہو. اس زمین کی رفتار کو مستقل اسی رفتار پہ چلانے والی کوئی تو ذات دنیا میں موجود ہے نا, جس نے اس ذات, جس ذات نے اس زمین کو پکڑا ہوا ہے اور اس کو مستقل اس کے مدار پہ چلا رہی ہے. لہذا اس کے بالکل سامنے ایک سورج موجود ہے. جو زمین کا حصہ اس سورج کے سامنے ہوتا ہے اس جگہ کے اوپر دن ہوتا ہے, اور جو اس کے پیچھے ہوتا ہے اس کے اوپر رات ہوتی ہے. اب یہ مستقل زمین گھومتی جا رہی ہے اور 24 گھنٹے کے اندر اپنا ایک دائرہ مکمل کر لیتی ہے. لہذا کبھی آپ نے ایسی بات نہیں سنی ہوگی کہ 24 گھنٹے کے دائرہ مکمل کرنے کے اندر زمین میں تاخیر ہو گئی. دنیا کی بڑی سے بڑی فیکٹری ہو, کبھی نہ کبھی مشینری خراب ہو جاتی ہے, کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی لیٹ ہو جاتا ہے, کسی نہ کسی کی کوئی سستی ہو جاتی ہے. اگر اس نظام کے چلنے میں کسی قسم کی سستی نہیں ہو رہی, کسی قسم کی کمی کوتاہی نہیں ہو رہی, واقعی اس کا معنی یہ ہے کہ اس پورے سسٹم کو کوئی چلانے والی ذات موجود ہے. اگر انسان غور کرے تو کتنی آسانی سے اللہ رب العزت تک پہنچ سکتا ہے. آگے اللہ رب العزت فرماتے ہیں والفلک التی تجری فی البحر, اور اللہ رب العزت کی نشانیاں ہیں ان کشتیوں کے اندر, ان جہازوں کے اندر, التی تجری فی البحر, جو سمندر کے اندر چلتے ہیں. آپ غور کریں سمندر کے اندر اگر انسان ویسے ہی کود جائے ڈوب جائے گا. سمندر کے اندر کوئی بھی شخص چھلانگ لگائے گا تو وہ ڈوب جائے گا, الا یہ کہ اس کو تیراکی آتی ہو. عام حالاتوں کے اندر اگر کوئی شخص بھی سمندر میں چھلانگ لگائے تو وہ اندر ڈوب جاتا ہے. مگر اللہ رب العزت نے نظام ایسا بنا دیا کہ ایک کشتی ہے, وہ ٹنوں کے اعتبار سے اس کے اوپر وزن لادا ہوا ہوتا ہے. بڑے بڑے جہاز ہوتے ہیں, اتنے بڑے جہاز کے جن کے اندر ہزاروں کی تعداد میں ملازمین ہوتے ہیں, ٹنوں کے اعتبار سے وزن بھی رکھا ہوتا ہے, اس کے باوجود بھی مزے سے وہ سمندر کے اوپر چل رہے ہوتے ہیں. کسی قسم کی پریشانی نہیں ہوتی, کہیں کسی کو یہ غم نہیں ہوتا, یہ پریشانی نہیں ہوتی کہ یہ جہاز ڈوب جائے گا. بہت سکون سے چل رہے ہوتے ہیں. سائنسدانوں نے کہا کہ جی سکون سے کیوں چل رہے ہوتے ہیں؟ دنیا میں کوئی بھی چیز ہو, ہم اس پین کو اگر اوپر سے یوں نیچے چھوڑ دیں تو یہ نیچے گرے گا. سائنسدان کہتے ہیں کہ جی دنیا کے اندر ایک فورس ہے جس کو گریویٹی کہتے ہیں, ایک طاقت ہے جو ہر چیز کو نیچے زمین کی طرف کھینچتی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنا بڑا جہاز ہے, اس کو کوئی چیز کیوں نہیں کھینچتی اندر؟ سائنسدانوں نے جواب دیا
कि जी इसकी बात, इसकी वजह यह है कि इसके अंदर एक बियॉन्सी फोर्स होती है। बियॉन्सी फोर्स किसको कहते हैं? वो कहते हैं कि जब जहाज दुनिया के अंदर, इस समंदर के अंदर चल रहा होता है, तो इस जहाज के चलते हुए एक ताकत जो ग्रेविटी की है वो तो इसको नीचे खींच रही है, कशिश सकल, मगर इसके मुकाबले में एक और ताकत है बियॉन्सी फोर्स जो इसको उसी वक्त पर ऊपर खींच रही है। ये दोनों फोर्सें आपस में बिल्कुल बराबर होती हैं, जिसकी वजह से वो जहाज कहीं नहीं जा रहा होता, सीधा समंदर के ऊपर चल रहा होता है। वो कौन सी जात है कि जिसने जितनी फोर्स नीचे लगनी थी, जितनी ताकत नीचे लगनी थी, उतनी ताकत ऊपर अदा की? कोई तो है जो इस जहाज के सिस्टम को चला रहा है। इस जहाज को समंदर के ऊपर चलने के अंदर किसी किस्म की रुकावट नहीं आ रही। इसका माना यह है कि वाकई कोई जात ऐसी है जो इस समंदर के ऊपर इस कश्ती को, इस जहाज को थामे हुए है। आगे फर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं, बिमा यनफाउन नास, इन कश्तियों के जरिए से, इन तिजारती जहाजों के जरिए से लोग फायदा उठाते हैं। और अल्लाह रब्बुल इज्जत की निशानी है, मा अनज़लल्लाहु मिनस समा, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आसमान से पानी नाजिल किया, इस पानी के अंदर भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की बड़ी निशानियां हैं। मिम्मा इन, ये पानी है, फअहया बिहिल अर्ज़ बाद मौतिहा, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत इस पानी के जरिए से जमीन को बंजर हो जाने के बाद आबाद फरमा दिया करते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो पानी नाजिल फरमाया, जिस पानी के नाजिल होने से जमीन बंजर हो जाने के बाद जिंदा हो चुकी है, उस जमीन काबिल काश्त हो चुकी है, ये कौन जात है जिसने इस मुर्दा जमीन को जिंदा कर दिया? यकीनन कोई निजाम चलाने वाला है जिसने इस जमीन के ऊपर काम किया है, जिसकी वजह से जमीन चलना शुरू हो गई, इस जमीन के ऊपर खेतियां उगना शुरू हो गई। साइंसदान यहां पर भी कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब आसमान से पानी को नाजिल फरमाया, तो जब यह पानी नीचे उतरता है तो जमीन के अंदर मुख्तलिफ किस्म की नमकीनियात हैं, मुख्तलिफ किस्म की गजाइयात हैं, न्यूट्रेंट्स हैं, मिनरल्स हैं जो इस जमीन के अंदर मौजूद हैं। ये जो जमीन के अंदर मुख्तलिफ चीजें मौजूद हैं, ये फर्टिलाइजर होते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत के हुक्म से जब पानी नीचे उतरता है तो जमीन के अंदर से ये जो गजाइयात होती हैं, ये जो न्यूट्रेंट्स मौजूद होते हैं, ये उस जमीन से खुद ब खुद बाहर आ जाते हैं। इनके बाहर आने से अब जो जमीन के अंदर खेती बीज उगाया है, वो बीज के साथ मिलते हैं और उसके मिलने की वजह से वो खेती उगना शुरू हो जाती है। कोई तो जात है जिसने इस जमीन के अंदर, हम और आप अगर जमीन को खोद कर तलाश करना चाहें कि जी इसके अंदर कौन से न्यूट्रिएंट्स मौजूद हैं, हमें नहीं मिलते। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक काम हमारे जिम्मे नहीं लगाया, अगर हमारे जिम्मे होता तो हमारे लिए एक काम नामुमकिन हो चुका होता कि हम जमीन को खोदें, हमें तो मिट्टी के अलावा कुछ नजर नहीं आता उसके अंदर, मगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक निजाम बनाया हुआ है जिस निजाम के जरिए से इस पूरी दुनिया का निजाम चल रहा है। तो वाकई ये पूरी दुनिया का निजाम बताता है कि इसके पीछे कोई ना कोई हस्ती मौजूद है, कोई तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है। इस दुनिया के अंदर कोई तो जात है जो इस पूरी दुनिया को चला रही है। हम और आप अगर एक घर का फर्द होता है, लोग कहते हैं कि जी अगर घर के अंदर वालिद बीमार हो जाए या उसका इंतकाल हो जाए तो पूरा घर जो होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है, घर चलाने वाला इस दुनिया से चला गया। अगर एक छोटा सा घर बगैर बाप के नहीं चल सकता, ये पूरी कायनात किसी बनाने वाले के बगैर बन सकती है? बनाने वाले के बगैर चल सकती है? यकीनन नहीं चल सकती। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये सारी नेमतें अपनी गिनवाई और आगे फरमाया, वतसरीफिर रियाह, हवाओं के चलाने के अंदर कोई तो जात है जो हवाओं को तेज चलाती है। हवाओं को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बैलेंस कर रखा है कि कहां पर किस वक्त पर तेज हवा चलनी है, कहां पर हवा को स्लो चलना है, कहां पर हवा जो है वो सर्द चलनी है, कहां पर हवा गर्म चलनी है, ये सारा अल्लाह रब्बुल इज्जत का निजाम है। अगर ये हवा तेज चलना शुरू हो जाए तो इंसान उड़ना शुरू हो जाए। कौम आद का वाकया है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनके ऊपर ऐसी तेज हवा को भेजा कि वो इतने बड़े बड़े उनके कद थे कि कहा जाता है 8-8 हाथ, 10-10 हाथ, यानी 10 और 8 गज जितने लंबे जो हैं वो उनके कद थे, इतने लंबे उनके कद हुआ करते थे। इतने लंबे कद के बावजूद जब उनके ऊपर हवा चली तो वो ऐसे उड़ने लग गए जैसे कागज उड़ता है, और उड़ उड़ के एक दूसरे से टकराते रहे, और एक दूसरे से उनकी खोपड़ियां टकराती रहीं और टकरा टकरा के पाश होके जमीन के ऊपर गिर गए। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत का यह फजल है कि अल्लाह ताला ने हवा की स्पीड को मुकर्रर फरमाया हुआ है कि इससे ज्यादा तेज नहीं चल सकती हवा। अगर इससे हवा तेज चल जाए तो हम दुनिया के अंदर जिंदगी नहीं गुजार सकते।
امریکہ کے اندر ایک مرتبہ ہمارے حضرت بتانے لگے کہ ہم نے سفر کیا تو دیکھا مختلف جگہوں پہ بڑے بڑے انہوں نے جو ہے وہ بورڈ لگائے ہوئے ہیں, اس کے اوپر لکھا ہوا ہے اوہ گاڈ اوہ گاڈ, اے خدا اے خدا. ہر کوئی پریشان ہے کہ جی اتنی بڑے بڑے بورڈ لگائے ہوئے ہیں ان کو خدا کیسے یاد آ گیا. فرماتے ہیں ہم نے پوچھا کہ جی یہاں پر یہ ان کو خدا کیسے یاد آ گیا. انہوں نے جواب دیا کہ جی خدا اصل میں ایسے یاد آیا کہ یہاں پر پچھلے دنوں خوب تیز ہوائیں چلیں, اتنی تیز ہوائیں چلیں کہ جو گاڑیاں جن میں لوگ سفر کر رہے تھے وہ گاڑیاں بھی اڑنا شروع ہو گئیں, اور اس کو انہوں نے کہا کہ جی مختلف سائیکلونز یہاں پر آئے تھے, ان سائیکلونز نے پورے امریکہ کی ریاستوں کے اندر تباہی پھیر دی, ایسی تباہی پھیری کہ اربوں کے اعتبار سے اربوں بلین ڈالر کا نقصان جو ہے وہ بلڈنگز کا اور گاڑیوں کا ہو گیا. تو اس کی وجہ سے یہاں کی حکومت کو سمجھ آ گئی کہ واقعی یہ بات ہمارے بس میں نہیں ہے, ہم صرف رحم کی بھیک مانگ سکتے ہیں, لہٰذا انہوں نے بڑے بڑے بل بورڈ لگا دیے کہ اے خدا تو ہی ہمارے اوپر رحم کر. تو واقعی اگر اس دنیا کے اندر ہوا چل رہی ہے اور اپنے اعتبار سے اپنی اسپیڈ پر اپنی مقررہ رفتار پہ چل رہی ہے تو یقیناً اس رفتار پہ چلانے والی کوئی تو ذات ہے جو اس کو چلا رہی ہے. تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَتَصْرِيفِ الرِّيَاحِ, اور اس ہوا کے چلانے کے اندر وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, اور آسمان و زمین کے درمیان بادلوں کے لٹکے رہنے کے اندر, آسمان اور زمین کے درمیان آپ دیکھیں تو بادل معلق ہیں لٹکے ہوئے ہیں, ان کو کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کے اوپر یہ ٹکے ہوئے ہوں. آسمان اور زمین کے درمیان یہ لٹکے ہوئے بادل, ان سب کے اندر بین السماء والارض لآیات, بہت نشانیاں ہیں اللہ رب العزت کی, کس کے لیے؟ لقوم, اس قوم کے لیے, یعقلون, جو عقل رکھتی ہو, جو واقعی اللہ رب العزت کو پہچاننا چاہتی ہو, جو قوم اللہ رب العزت کو جاننا چاہتی ہو, جو فرد اللہ رب العزت کو پہچاننا چاہتا ہو, اللہ رب العزت کی بے تحاشا نشانیاں موجود ہیں, جن نشانیوں میں غور کر کے یہ شخص اللہ رب العزت تک پہنچ سکتا ہے. اب جب اللہ رب العزت نے اپنا یہ تعارف کروایا تو اب اللہ رب العزت کی اتنی نعمتوں کے باوجود حال کیا ہے؟ اللہ رب العزت شکوہ فرماتے ہیں کہ دیکھو میں نے تمہارے اوپر اتنی نعمتیں نازل فرمائیں اور تمہارا حال کیا ہے؟ وَمِنَ النَّاسِ, ان سب کے باوجود لوگوں میں سے بعض لوگ وہ ہیں, مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا, جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا معبود تلاش کرتے ہیں. ان سب نعمتوں کو ملنے کے باوجود وہ اللہ رب العزت کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا معبود سمجھتے ہیں, یحبونہم, اس سے محبت کرتے ہیں, کحب اللہ, جیسے اللہ سے محبت کرنے کا حق تھا. جو حق تھا کہ تم اللہ رب العزت سے محبت کرو, تم نے وہ محبت اللہ کے بجائے کسی دوسرے سے کر لی, اس کے باوجود کہ اللہ رب العزت کی تمہارے اوپر کتنی نعمتیں موجود ہیں. اب جب انسان یہ بات سمجھتا ہے, اس بات کو جانتا ہے کہ واقعی اللہ رب العزت کی میرے اوپر کتنی بے تحاشا نعمتیں ہیں, کتنی اللہ رب العزت نے مجھے نعمتیں عطا فرمائی ہیں, تو خود بخود اس کے دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا ہوتی ہے. لہٰذا یہ بات ذکر کرنے کے بعد اللہ رب العزت مطالبہ کرتے ہیں انسانیت سے, والذین آمنوا اشد حبا للہ, یاد رکھو جو ایمان والا ہوتا ہے, جس کے دل کے اندر اللہ رب العزت نے ایمان کا بیج بویا ہوتا ہے, اشد حبا للہ, اللہ سے شدید محبت کرتا ہے, صرف محبت نہیں کرتا شدید محبت کرتا ہے. حضرت مرشد عالم رحمت اللہ علیہ اس آیت کا ترجمہ فرمایا کرتے تھے, والذین آمنوا اشد حبا للہ, ایمان والے اللہ رب العزت سے ٹوٹ کر پیار کرتے ہیں, محبت ہو اور اس میں شدت نہ ہو یہ ہو نہیں سکتا. ایمان والا اللہ کو جان لے اور اس کے بعد ٹوٹ کر اللہ سے پیار نہ کرے یہ ہو نہیں سکتا. محبت محبت تو کہتے ہیں لیکن محبت نہیں جس میں شدت نہیں, محبت کے انداز ہیں سب پرانے, خبردار اس میں جدت نہیں ہے. یہ اللہ رب العزت سے محبت کا معاملہ ہی یہی ہے. اللہ رب العزت کا مطالبہ ہے ہر انسان کے ساتھ کہ جو کوئی شخص اللہ پہ ایمان لائے, اس اللہ پہ ایمان والے کے, اللہ پر ایمان لانے والے شخص کے دل میں اللہ رب العزت کی محبت غالب ہونی چاہیے. اللہ رب العزت دوسری جگہ پر ارشاد فرماتے ہیں, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم, مختلف چیزیں بتائیں کہ اگر تمہارے آبا و اجداد, تمہاری اولادیں, تمہارے بھائی, تمہاری تجارت, تمہارا مال, یہ سب کا سب اگر تمہیں اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہے, فتربصوا, انتظار کرو,
حتی یأتی اللہ بأمری, یہاں تک کہ اللہ رب العزت کا تمہارے بارے میں فیصلہ آ جائے. یعنی اللہ رب العزت کی محبت, تمام دنیا کی محبتوں کے اوپر غالب ہونا, اللہ رب العزت کی محبت کا سب چیزوں کے اوپر مغلوب ہو جانا, یہ اللہ رب العزت کا عین ہم سے مطالبہ ہے کہ اللہ کی محبت غالب ہو, ساری محبت دنیا کی مغلوب ہو. چنانچہ ہمارے مشائخ نے کہا کہ جس کسی شخص نے دنیا کو جانا, جس کسی شخص نے دنیا کی حقیقت کو پہچان لیا, وہ دنیا سے نفرت کے بغیر رہ نہیں سکتا, اور جس کسی شخص نے اللہ رب العزت کو پہچان لیا وہ اللہ سے محبت کے بغیر رہ نہیں سکتا. ہم نے اور آپ نے اللہ کو ابھی تک پہچانا نہیں ہے, تبھی تک دل کے اندر محبت نہیں ہے. اگر اللہ کی ذات کو پہچان لے تو وہ محبت کی انگارے اور محبت کی چنگاری دل کے اندر ایسی پیدا ہو جائے کہ اس کے بعد انسان کو چین نہ آئے. جس کے دل کے اندر محبت الہی پیدا ہوتی ہے اس کو کسی کروٹ چین نہیں آتا. یاد رکھے گا, دنیا کے اندر دو چیزیں ایسی ہیں جو کبھی چھپتی نہیں ہیں, ایک مشک اور ایک عشق. یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو کبھی نہیں چھپا کرتی, جتنا چھپانے کی کوشش کر لو اتنی زیادہ بڑھتی ہے. اگر انسان کے دل میں اللہ رب العزت کی محبت آ جائے وہ اس کو چھپا نہیں سکتا, وہ ظاہر ہو کے رہتی ہے. لہذا اس محبت کو دل کے اندر پیدا کرنا یہ ایمان والوں کے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے مطالبہ ہے. اور یہ محبت دل کے اندر اس وقت پہ پیدا ہوتی ہے جب یہ دل غیر کی محبت سے خالی ہو جاتا ہے. جب اس دل کے اندر دنیا کی تمام نفسانی شہوانی محبتیں خالی ہو جائیں گی, اللہ رب العزت کی محبت اس دل کے اندر آ جائے گی. خواجہ عزیز الحسن مجذوب رحمتہ اللہ علیہ نے اسی لیے تو شعر فرمایا, ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی, ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی, اب تو آ جا اب تو خلوت ہو گئی. اے اللہ, میں نے اس دنیا اس دل کے ذریعے اندر سے تمام غیر کی محبتوں کو نکال دیا, اے اللہ اب آپ اس دل کے اندر آ جائیے. ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی, اب تو آ جا اب تو خلوت ہو گئی, ایک ان سے کیا محبت ہو گئی, ساری دنیا ہی سے وحشت ہو گئی. اے اللہ, جب آپ سے محبت دل کے اندر آئی ہے اب اس کے بعد دنیا کی کسی چیز کے اندر میرا دل نہیں لگتا. لاکھ جڑ کو اب کہاں پھرتا ہے دل, ہو گئی اب تو محبت ہو گئی, پڑ گئی تھی ان پہ بھولے سے نظر, پڑ گئی تھی ان پہ بھولے سے نظر, بات اتنی تھی قیامت ہو گئی. اللہ رب العزت کی محبت جب انسان کے دل کے اندر آتی ہے تو انسان کو اس طرح بے چین کر دیتی ہے. اللہ رب العزت نے مطالبہ کیا ہے کہ میرے بندوں, اگر تمہیں میری محبت چاہیے اور جو میرا تقاضا ہے, میرا مطالبہ ہے تم سے, تو اس کے لیے تمہیں اپنے دل کو میری محبت کے لیے خالی کرنا پڑے گا. ایک شاعر نے فارسی زبان کے اندر کہا, قیمت خود ہر دو عالم گفتگو, اے اللہ آپ نے اپنی وصل کی, اپنی محبت کی قیمت بتائی ہے دو عالم, کہ میری محبت کی قیمت یہ ہے کہ دو عالم سے, دنیا مافیا سے اپنے دل کو خالی کرو. قیمت خود ہر دو عالم گفتعید, نرخ بالا کن کے ہر زانی حموز. اللہ قیمت بڑھا دیجئے, آپ نے تو نہایت سستا سودا ہم سے کیا ہے. آپ کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے, آپ کو پانے کے لیے دنیا کی اور مافیا سے اپنے دل کو خالی کرنا, یہ تو بہت چھوٹا سودا ہے. جس کے دل کے اندر اللہ کی محبت آ جاتی ہے اس کا واقعی حال یہی ہوتا ہے. اس کو پھر یہ جو نماز ہوتی ہے, یہ نماز اس کے لیے حاکم کی بیگار نہیں ہوتی کہ ڈنڈا ہے کہ اب پڑھنی ہے نماز. جس شخص کے دل میں محبت الہی ہوتی ہے اس کے لیے نماز حاکم کی بیگار نہیں ہوتی, بلکہ اس کے لیے لقائے یار ہوا کرتی ہے. اس کو یار سے ملاقات کے لیے موقع ملتا ہے, وہ بہانے ڈھونڈتا ہے کہ بس مجھے کسی طریقے سے اللہ رب العزت کے سامنے کھڑے ہونے کا موقع مل جائے. حضرت مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ حضرت نماز میں آپ کی کیا کیفیت ہوتی ہے, فرمایا کہ حقیقت یہ ہے جب میں سجدہ کرتا ہوں تو مجھے سجدے میں لگتا ہے کہ میرے محبوب نے میرے رخسار پر میرا بوسہ لے لیا, میرا سجدے سے سر اٹھانے کو دل ہی نہیں چاہتا ہے. حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ نے ایک مرتبہ فرمایا کہ اگر اللہ رب العزت نے کل قیامت کے دن میرے اوپر فضل فرمایا اور مجھے بخشنے کا فیصلہ فرما دیا تو میں اللہ رب العزت سے دعا کروں گا, اے اللہ مجھے جنت نہیں چاہیے, مجھے بس آپ کے عرش کے نیچے دو رکعت نماز پڑھنے کے لیے مصلی کی جگہ چاہیے.
इनको नमाज के अंदर ऐसा मोहब्बत, ऐसी मोहब्बत हासिल होती थी, ऐसा मजा आता था इस नमाज को पढ़ने के अंदर कि वो लोग कयामत के दिन भी जन्नत के बजाय नमाज पढ़ने के लिए जगह मांग रहे थे। तो ये मोहब्बत इलाही है जो ईमान वालों से अल्लाह रब्बुल इज्जत का तकाजा है। वल्लदीना आमनु अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत दिल में आती है जब अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत के लिए इंसान अपने दिल को खाली करता है, और ये दिल खाली होता है अल्लाह रब्बुल इज्जत के जिक्र से। कुरान करीम के अंदर एक वाकया मौजूद है मलका बिलकीस का, कि मलका बिलकीस सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में आ रही थी। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने उसको बुलाया कि तुम आओ और हमारे सामने सर खम तस्लीम कर दो, अपनी हुकूमत छोड़ दो और हमारी हुकूमत में शामिल हो जाओ, हमारी फर्मा बरदारी कबूल कर लो। उसने अपने वज़रा से मशवरा किया कि हमें जंग करनी चाहिए या इनके साथ जाकर इनके सामने सरेंडर कर देना चाहिए। वज़रा ने कहा कि नहीं, कदम बढ़ाएं, हम तुम्हारे साथ हैं, हम आपके साथ हैं, जंग करते हैं। मगर वो समझदार थी, उसने कहा इन्नल मुलूक इज़ा दखलू क़रियतन, बादशाह जब किसी शहर के अंदर किसी मुल्क में दाखिल होते हैं अफसदूहा, फसाद मचा देते हैं, वजअलू इज़्ज़त अहलिया अज़िल्ला, वहां जो लोग मुअज़्ज़ज़ होते हैं उनको वहां से बाहर निकाल दिया करते हैं। हम यहां पर मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, ये लोग यहां पर आकर हमला करेंगे और हमें जलील करके इस शहर से बाहर निकाल देंगे, लिहाजा हमें चाहिए कि हम लड़ाई करने के बजाय उनके सामने जाकर हथियार डाल दें। तो ये तो आयत थी जो कुरान करीम के अंदर मौजूद है। हजरत अक़दस थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कुरान करीम की हर आयत का एक जाहिर है और एक बातिन है। इस कुरान करीम की आयत में अगर करिया से मुराद दिल की बस्ती ले ली जाए और मुल्क से मुराद मालिकुल मुल्क अल्लाह रब्बुल इज्जत का नाम ले लिया जाए, तर्जुमा कुछ यूं बनेगा इन्नल मुलूक इज़ा दखलू क़रियतन, मालिकुल मुल्क का नाम, अल्लाह रब्बुल इज्जत का नाम जब इस दिल की बस्ती के अंदर आता है अफसदूहा, फसाद मचा देता है, वजअलू इज्जत अहलिहा अज़िल्ला, दुनिया जो दिल के अंदर मुअज़्ज़ज़ बन के बैठी होती है उसको दिल से जलील करके बाहर निकाल देता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र जब इंसान करता है दिल से, मोहब्बत दुनिया की जो मोहब्बत होती है वो जलील होकर बाहर निकल जाती है, और उसके बाद फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत की मोहब्बत इस दिल के अंदर आती है। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का तकाजा है हर इंसान से कि ए लोगों, वल्लदीना आमनु अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, ईमान वाले तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से टूट कर प्यार करते हैं, और अगर तुम अल्लाह रब्बुल इज्जत से ऐसा प्यार नहीं करोगे, अल्लाह की मोहब्बत तुम्हारे दिलों में गालिब नहीं होगी, तो याद रखो وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا, जब देखेंगे जालिम लोग, इذ يرون العذاب, जब ये लोग अजाब को देखेंगे तो ये उस वक्त पे बात समझ लेंगे कि أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا, तमाम की तमाम ताकत और तमाम की तमाम कुव्वतें अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए हैं। وَأَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعَذَابِ, और अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब क़यामत के दिन बहुत ज्यादा सख्त होगा। उस दिन में कोई शख्स भी ये बात नहीं कह सकेगा ए अल्लाह मुझे तो बस शैतान ने बहकाया था, ए अल्लाह मुझे तो बस शैतान ने बहकाया था, मैं खुद से तो नहीं करना चाहता था। कुरान करीम कहता है इज तबर्रअ अल्लदीना तुबिउ मिनल लदीना तबाउ, जिन लोगों ने पैरवी की थी, जिस किसी की लोगों ने पैरवी की थी, यानी जिन लोगों की पैरवी जिन लोगों ने की थी, ओ लोग उनसे कल क़यामत के दिन बराअत का इजहार करेंगे। क़यामत के दिन ये होगा कि जो लोग शयातीन की पैरवी कर रहे थे वो कल क़यामत के दिन उनके पास जाएंगे कि देखो तुमने हमें गुमराह किया है, हम खुद तो गुमराह नहीं थे। उस दिन ये शयातीन उस दिन इनसे बराअत का इजहार करेंगे कि हमने तुम्हें नहीं वो कुछ कहा, हमने तो तुम्हें सिर्फ एक बात बताई थी, अमल तो तुमने खुद किया है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि शैतान उस दिन इनसे कहेगा फला तलूमूनी वलूमू अनफुसकुम, मुझे मलामत ना करो, अपने आप को मलामत करो। कल क़यामत के दिन ये बहाना नहीं चल सकता कि अल्लाह शैतान ने हमें गुमराह किया था, शैतान ने हमें जाया किया था। नहीं, इंसान जो करता है उसके लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको खुद इख्तियार दिया हुआ है, नेकी का इख्तियार भी दिया हुआ है, बुराई का इख्तियार भी किया हुआ दिया हुआ है। ये इंसान के अपने ऊपर है कि वह नेकी के रास्ते को इख्तियार करता है या बुराई के रास्ते को इख्तियार करता है। लिहाजा वरा अबुल अजाब, वो अजाब को देखेंगे, व तकत्तअत बिहिमुल असबाब, दुनिया के जितने असबाब थे माल और मता था वो सारा का सारा वहां पे उनसे मुनक़ते हो जाएगा। वकाल लदीन अत्तबाउ, जिन लोगों ने पैरवी की थी,
قال ان لو لوگ یہ بات کہیں گے لو ان لنا کرتن کاش کہ ہم دنیا کے اندر دوبارہ لوٹ سکتے ہوتے فَنَتَبَرَّعَ مِنْهُمْ تو ہم دنیا میں جا کے ان سے برات کا اظہار کر دیں کما تبرعوا منا جس طریقے سے آج ہم سے یہ برات کا اظہار کر رہے ہیں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کذالک جس طریقے سے یہ اس دنیا سے باہر آخرت کے اندر ایک دوسرے سے برات کا اظہار کریں گے اے لوگوں کذالک اسی طریقے سے یریہم اللہ اعمالہم اللہ رب العزت اس دن تمہیں تمہارے اعمال دکھائے گا تمہیں پتہ چل جائے گا کہ اس دن ہم نے جو اعمال کیے تھے ان اعمال کی وجہ سے ہمیں عذاب ہو رہا ہے اور ان اعمال کو دکھانے کے بعد ہوگا کیا حسرات علیہم تمہارے لیے ان اعمال کے اوپر حسرت ہی حسرت ہوگی وما ہم بخارجین من النار اور ایسے لوگ کل قیامت کے دن آگ سے نہیں نکل سکیں گے آگ کے اندر ایک مرتبہ پہنچ گئے تو اب اس آگ سے کبھی نہیں نکل سکیں گے لہٰذا تمہارے اوپر لازم ہے کہ جب تم اس قرآن کریم کو پڑھ رہے ہو جب تم اللہ رب العزت پر ایمان لا چکے ہو تو اب تم اللہ رب العزت کی محبت کو اپنے دل کے اندر غالب کرو اللہ رب العزت سے ٹوٹ کر پیار کرنا سیکھو اللہ رب العزت سے پیار کرنے کا جو طریقہ ہے جو اعمال ہیں ان اعمال کو اختیار کرو تاکہ اللہ رب العزت کی محبت تمہارے دلوں کے اندر غالب آ جائے مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں عشق را مردہ نباشد پائے دار اے لوگوں ڈھلنے والوں سے اور مرنے والوں سے کیا محبت کرنی عشق را مردہ نباشد پائے دار عشق را با حی با قیوم ذات اے لوگوں اگر تم نے محبت کرنی ہی ہے تو اس ذات سے محبت کرو جو حی و قیوم ہے جو اس دنیا کو بنانے والا ہے اور جس نے تم سب کو پیدا کیا ہے کاش کہ اللہ رب العزت ہمارے دلوں کے اندر بھی اپنی وہ محبت عطا فرما دے کہ وہ محبت ہر چیز کے اوپر غالب آ جائے اور ہم بھی کل قیامت کے دن اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہوں ہم بھی کہہ سکیں کہ اے اللہ ہم آپ کے چاہنے والے بندوں میں سے کچھ بندے ہیں جنہوں نے دنیا کے اندر آپ کی محبت کی خاطر دنیا کو ٹکرایا تھا اور آپ کی محبت کو اپنے سینوں سے لگایا تھا اللہ رب العزت ہمارے لیے اپنی محبت کو حاصل کرنا آسان فرما دے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین دعا کر لیجئے سبحان ربی جلال الوہاب اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلا آل سیدنا محمد وبارک وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین اللهم انا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم اجعل حبك احب الينا من نفوسنا واهلنا ومن الماء البارد وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين